کرم کی بات ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش إیلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. بس چلے جاؤ، کوئی اور آئے.